السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں، آپ تمام لوگوں کے لیے مائی پروڈکشن کی طرف سے کچھ نیا طریقہ جس سے اسلام کو دور دور تک پہنچا سکے۔ قرآن اور حدیث سے کچھ جڑے سوالات لے کر آئے ہیں آپ سب کے لیے، جس سے آپ سب اپنے علم کو اور پختہ اور بڑھا سکیں۔ اگر آپ لوگوں نے اس سوال کے صحیح جواب دیے تو مائی پروڈکشن کی طرف سے ایک چھوٹی سی تحفہ دیا جائے گا۔ سوال اور جواب کے کچھ نئے طریقے ہیں۔ جواب صرف اور صرف کمنٹ میں ہی دیا جائے گا۔ جس صحیح جواب پہ سب سے زیادہ لائکس آئیں گے اسے یہ تحفہ ملے گا۔ کوشش کریں کہ اپنے لوگوں میں زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کریں اور اپنے کمنٹس پہ لائک کریں۔ پلیز سبسکرائب کرنا نہ بھولیں مائی پروڈکشن کو۔ آج کے اس سوال اور جواب میں سوال یہ ہے کہ سلیمان علیہ السلام کے علاوہ اور کون سے نبی تھے جو پرندوں کی بولی جانتے تھے؟ میں دوبارہ دہراتی ہوں، سلیمان علیہ السلام کے علاوہ اور کون سے نبی تھے جو پرندوں کی بولی جانتے تھے؟ آپ کے لیے آپشن یہ ہے کہ آپشن اے یعقوب علیہ السلام، آپشن بی ہود علیہ السلام، آپشن سی داؤد علیہ السلام، آپشن ڈی اور کوئی نہیں جانتا تھا، آپشن ای ان میں سے کوئی نہیں۔ آپ سب کے جواب کا انتظار رہے گا، اور اس سوال جواب کے صحیح جواب کا حقدار کون ہے اس کا ہم 28 دسمبر رات کے 10 بجے بتا دیں گے۔ جزاک اللہ خیر، شکرا۔